انگین آلتان ارطغرل غازی کی لاہور کے تاریخی مقامات کی سیر، بادشاہی مسجد کا دورہ، مزار اقبال پر حاضری دی، بادشاہی مسجد میں نوادرات بھی دیکھے، خطیب مسجد مولانا عبدالقبیر آزاد سے بھی ملاقات، پار ترک دوستی کو مزید مضبوط کرنے کا عزم۔ شاہی کلا میں نصب رنجیت سنگھ کا مجسمہ توڑ دیا گیا، زبیر نامی نوجوان نے رنجیت سنگھ کے مجسمے کا بایاں بازو کھاڑ دیا، ہربنس پورہ پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ آج کے مہمان کل بنیں گے میزبان، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کا مثالی اتحاد کا مظاہرہ کرنے کا فیصلہ، مریم نواز کی طرف سے کل بلاول ہاؤس کے دورے کا امکان، دونوں رہنماؤں کی طرف سے اکٹھے مینار پاکستان کا دورہ کرنے کا بھی اعلان۔ اور پی ایچ اے میں دو ڈائریکٹر کے تقرر و تبادلے، مدثر اعجاز کو ڈائریکٹر ایڈمن کا اضافی چارج دے دیا گیا، ڈائریکٹر ایڈمن عامر ابراہیم کو ڈائریکٹر سپورٹس لگا دیا گیا۔